السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ہم اپنے تمام دوستوں کو نور ولاگ چینل میں ویلکم کرتے ہیں اور امید کرتے ہیں کہ آپ خیریت سے ہوں گے اور الحمدللہ میں بھی خیریت سے ہوں آج ایک نیو ویڈیو کے ساتھ آپ حضرات کے سامنے حاضر ہو رہے ہیں آج کا ولاگ اس اعتبار سے ہے کہ دیہاتوں کے اندر اور جو بالاکوٹ ہے اس کے مضافات میں لوگ کس طریقے سے ایک دوسرے کے ساتھ مل جل کر کے کام کرتے ہیں اور ایک دوسرے کی مدد کرتے ہیں اور یہ بہت ہی بہترین مثال ہے ایک دوسرے کا احساس کرنے کی اور ایک دوسرے کے ساتھ اس کے کام میں ہاتھ بٹانے کی یہ جو شخص آپ کو نظر آ رہے ہیں حضرات یہ گھاس کاٹ رہے ہیں اور اس گھاس کاٹنے کے طریقے کو اس علاقائی زبان کے اندر گوجری کے اندر حشر کہتے ہیں تو یہ ایک آدمی ہوتا ہے اس کو سارے کے سارے مل جل کر کے ایک دن میں گھاس کاٹ کے دیتے ہیں پھر دوسرے کو پھر تیسرے کو اسی طریقے سے یہ بڑا خوبصورت منظر ہے اور بہت ہی پیارا جو ہے یہ طریقہ ہے تو آئیے آپ اس کو انجوائے کریں ہمارے ساتھ چسائی دیکھیے ماشاءاللہ اب یہ تمام ساتھی کھانا کھانے لگے ہیں کتنی محبت پیار کی آپس میں اتحاد اور اتفاق کی یہ بہت بڑی نشانی ہے کہ مختلف گھروں سے مختلف خاندانوں سے مختلف قبیلوں سے تعلق رکھنے والے یہ سارے لوگ سارے ساتھی ایک ساتھ بیٹھ کر کے کھانا کھا رہے ہیں جیسا کہ آپ نے پہلے دیکھا گھاس کرتے ہوئے اس وقت بھی آپس میں پیار محبت کی باتیں کر رہے ہیں گپ شپ لگا رہے ہیں گوجری زبان کے اندر اور اب بھی جو ہے یہ کھانا کھا رہے اور ماشاءاللہ ساتھ ساتھ گپ شپ لگا رہے ہیں ہماری دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ تمام مسلمانوں کو بلکہ تمام انسانوں کو آپس میں ایسا اتحاد اور اتفاق نصیب فرمائے اور ایک دوسرے کے کام آنے والی جو صفت ہے وہ اللہ تعالیٰ سب میں پیدا فرمائے حقیقت میں انسان بھی وہی ہے جو دنیا میں دوسروں کے کام آئے تو جو دوسروں کے کام آتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے کام اپنے غیب خزانوں سے بنا دیتا ہے تو ہمیں بھی اپنے اندر اثار اور جذبہ پیدا کرنا چاہیے تو انجوائے کریں یہ دیسی دیاتی کھانا کھانے کا آپس میں بیٹھ کر کے طریقہ اور اتحاد اور اتفاق اب
ਸਹੀ ਕਿ ਨਾ ਕੋਈ ਹੋਰ ਬੈਸੋ ਨਾ ਨਾ ਹੈ ਮਨਸੂਰ ਹੋ ਰਿਹਾ ਇਹ ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਕੋਈ ਮਨਸੂਰ ਇਹ ਨਹੀਂ ਮੋੜਾ ਲੋ ਹੈ ਨਾ ਖਾ ਨਾ ਨਾ ਇਹ ਆਪਣੀ ਪਾਰਟੀ ਹੈ ਯਾਰ ਲਾ ਲਾ ਯਾਰ ਅੱਛਾ ਉੱਪਰ ਗਲੋਂ ਨਾਲ ਇਹ ਆ ਜਾਈਓ ਜੀ ਯਾ ਚਲੋ ਠੀਕ प्यारे दोस्तों हमारी आपसे रिक्वेस्ट है आप हमारे चैनल शेयर करें और कमेंट में अपनी राय का इजहार करें। हमें दें इजाज़त। वस्सलाम। अल्लाह हाफिज़।